اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو موفن ایک بار پھر آپ لوگوں کو اپنے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں خوش آمدید کہتا ہوں دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اس سے سیکھ سکیں دوستو میری جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں وہ صرف آپ کو آئیڈیاز دینے کے لیے ہوتی ہیں اور اسپیشلی یہ جو کوئزز کی ویڈیو ہوتی ہیں یہ بھی آئیڈیا ہی دینے کے لیے ہوتی ہیں اور ویسے بھی کوئزز جو ہیں وہ ہر بندے کے ڈفرینٹ آتے ہیں لیکن ان کوئزز کو دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو جائے کہ آپ کے کون کون سے چیپٹر سے کوئزز آ رہے ہیں تاکہ آپ ان کو پریپیئر کر کے اپنا کوئز بہتر طریقے سے کر سکیں دوستو آج کی میری جو ویڈیو ہے وہ ایم سی ٹی 503 پرنسپل آف مینجمنٹ کا جو ہمارا کوئز نمبر 2 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں اس میں فرسٹ کوشچن ہے جی دا سیٹ آف پروسیسز انوالو ان کریٹنگ اور ڈیٹرمنگ دی اسٹریٹجیز آف دی آرگنائزیشن از کالڈ اسٹریٹجی فارمولیشن ہے اسٹریٹجی امپلیمنٹیشن ہے اسٹریٹجی ایویلویشن ہے اور اسٹریٹجی امیٹیشن ہے تو اس میں جو ہے ہم جب ڈٹرمن کر رہے ہوتے ہیں یا کریٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اٹ مینس کہ وی آر فارمولیٹنگ دی اسٹریٹجیز تو اس میں فرسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا بالکل ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی ان ڈسکرائبنگ دا ڈگری ٹو وچ ٹاسک ان این آرگنائزیشن آر ڈیوائڈیڈ ان ٹو سیپریٹ جاب مینیجر یوزڈ دا ٹرم از کالڈ ورک اسپیشلائزیشن ہے ڈپارٹمنٹلائزیشن ہے چین آف کمانڈ ہے اور اسپین آف کنٹرول ہے تو وین دا ورک از ڈیوائڈیڈ ان ٹو دا سیپریٹ جاب اٹ از کالڈ ورک اسپیشلائزیشن تو یہ ہمارا فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی دا تھیری دیٹ ایچ پرسن شوڈ رپورٹ اٹ ٹو اونلی ون مینیجر از کالڈ یونٹی آف کمانڈ ہے رسپانسبلٹی فیکٹر ہے چین آف کمانڈ ہے اور اسپین آف کنٹرول ہے تو جو تھیوری ہے جس کے اندر صرف ایک ہی آدمی کو رپورٹ کیا جاتا ہے تو دس از کالڈ یونٹی آف کمانڈ کہ ایک ہی ہے تو اس میں فرسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا اسی طرح تھرڈ کوشچن ہے جی ہمارا A well-defined goal should be short and very specific about the expected outcome or written in terms of outcome rather than action identifiable to even the first line supervisor specific within manageable time frame اب میں نے جو ہے وہ اس کا تھرڈ مطلب لگایا لیکن آئی تھنک کہ اس کا ہے جواب اس کو دیکھ لیجیے گا کیونکہ مجھے اس کا کہیں سے مل نہیں رہا تھا بک سے بھی نہیں میں نے مطلب پڑھا ہوا نہیں تھا تو میں نے اس کا تھرڈ لگایا تو آپ اس کو ایک بار دیکھ ضرور لیجیے گا کہ اس کا جواب کون سا بنتا ہے اسی طرح ففتھ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از دی اوبلیگیشن اور ایکسپیکٹیشن ٹو پرفارم اے ڈیوٹی رسپانسبلٹی ہے یونٹی آف کمانڈ ہے چین آف کمانڈ ہے اور اسپین آف کنٹرول ہے تو فرسٹ والا جو ہے وہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ کسی بھی کمپنی کی جو ہے ہم سے اوبلیگیشن یا ایکسپیکٹیشن کیا ہیں تو رسپانسبلٹی جو ہے وہ ایک ایسا فیکٹر ہے جو ہمیں یہ ساری چیزیں بتاتا ہے تو فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے سکس نمبر پہ کوشچن ہے وچ ٹائپ آف انوائرمنٹ از دا بیسٹ سوٹیڈ فار دا میکنسٹک آرگنائزیشن اس میں ڈائنامک ہے مینوفیکچرنگ ہے سروسز ہے اور اسٹیبل ہے تو اسٹیبل انوائرمنٹ از جو ہے وہ میکنسٹک آرگنائزیشن کے لیے وہ بالکل ٹھیک ہے تو تھرڈ لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا تو یہ ہمارا سکس نمبر کوشچن تھا سیون نمبر کوشچن ہے وچ آف دا فالوئنگ از اے پرسن دیٹ انوالو مینیجر فرام آل اسپیکٹ آف دی آرگنائزیشن ان فارمولیٹنگ دی اسٹریٹجک گول اس میں اسٹریٹجک مینجمنٹ ہے اسٹریٹجک پوزیشن ہے اسٹریٹجک پلاننگ ہے اور اسٹریٹجک آرگنائزنگ ہے تو دا مینیجر وچ فارمولیٹ دی اسٹریٹجک گول آف دا آرگنائزیشن از کالڈ اسٹریٹجک مینجمنٹ تو فرسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا بالکل ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی ایٹ نمبر پہ ایم بی او مینجمنٹ بائی آبجیکٹیو میک فل ان دی بلینکس آبجیکٹیو بائی ڈیوائیونگ ان وچ دے کیسکیڈ ڈاؤن تھرو دی آرگنائزیشن آپریشنل ہے جی ریئلسٹک ہے اسٹریٹجک ہے اور ڈائریکشنل ہے تو ایم بی او جو ہے وہ میک آپریشنل کے آبجیکٹیو کے اوپر کام کرتا ہے
तो ऑपरेशनल जो है मतलब फर्स्ट वाला वो हमारा इफ क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक जवाब आ जाएगा। इसी तरह नाइन्थ नंबर पे क्वेश्चन है जी द फैट ऑफ स्ट्रेंथ करेक्टरिस्टिक्स एंड क्वालिटीज इंक्लूडिंग स्किल टेक्नोलॉजीज आर रिसोर्सिस दैट डिस्टिंक्शिव अ फर्म फ्रॉम इट्स कंपेटिटर इज कॉल्ड स्कोप है जी डिस्टिंक्टिव कंपिटेंसी है रिसोर्सिव डेवलपमेंट है और इफेक्टिव स्ट्रेटजी है। तो मैंने जो है इसका थर्ड वाला मतलब रिसोर्स डेवलपमेंट वाला लगाया है, तो थर्ड वाला जो है वो इसका जवाब है। इसी तरह हमारे पास जो है लास्ट जो क्वेश्चन है हमारे MGT 503 के क्विज दूसरे का, एन ऑटोमोबाइल कंपनी हैव जनरल कस्टमर एंड प्रोड्यूसर ए प्रोडक्ट फॉर इट्स जनरल कस्टमर बाय यूजिंग असेंबली लाइन मेथड विच टाइप ऑफ टेक्नोलॉजी इज बीइंग यूज्ड बाय द कंपनी। इसमें यूनिट प्रोडक्शन है जी, मैथ प्रोडक्शन है और प्रोसेस प्रोडक्शन है और कस्टमाइज प्रोडक्शन है, तो मैंने जो है इसका मैथ प्रोडक्शन लगाया है, तो आई थिंक इसका यही ठीक जवाब है। तो सेकंड वाला आई थिंक इसका ठीक जवाब है। दोस्तों ये था हमारा क्विज MGT 503 का, उम्मीद है आप लोगों को आइडिया हो गया होगा। आप इसी तरह मोफिन भाई के चैनल वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज देखते रहिए और मोफिन भाई की वेबसाइट BUFF.com देखते रहिए। मैंने वहाँ पे फाइनल टर्म के हवाले से भी काफ़ी सारा मटेरियल अपलोड कर दिया है। मोफिन भाई का चैनल देखते रहिए और वेबसाइट देखते रहिए और मोफिन भाई को दुआओं में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।